نعبدو ونصلي ونصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میں ہوں میاں سید علی شاہ آپ دیکھ رہے ہیں علی روحانی دیسی دوا خانہ جو لوگ میرا چینل دیکھ رہے ہیں میں ان کا دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور میرے چینل میں ان کا استقبال ہے حضرات ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو ہمارے یہاں پر روحانی علاج ہوتا ہے جیسے جن بھوت چڑیل حبیس مسان جادو کیا کرایا ٹونا ٹمبر یہ علاج ہمارے یہاں پر ہوتا ہے تو دوستو کسی بھی قسم کا اگر جادو ہے کسی نے وشیکرن کرایا ہے اور آپ کٹوانا چاہتے ہیں تو کارڈ بھی ہے اور آپ کسی بندش میں ہیں گھر میں کوئی بندش ہے دکان میں کوئی بندش ہے کاروبار میں بندش ہے یا پڑھائی میں من نہیں لگتا دوا کا نہ لگنا اس طریقے کی دوستو جو بھی الجھن پریشانی ہے وہ ہمارے یہاں پر علاج ہوتا ہے اللہ کے حکم سے اور دوستو روحانی علاج کرتے ہیں اللہ کے کلام سے انشاءاللہ تعالی اللہ نے چاہا ہمیں پورا بھروسہ ہے کہ انشاءاللہ تعالی بیڑا پار ہے میرے چینل کو لائک کریں مجھے سپورٹ کریں اس لیے کہ میں ابھی آپ کو ایک عمل بتاؤں گا قرآن کا عمل ہے کہ آپ تک میرا ویڈیو پہنچتا رہے آپ گھر بیٹھے کام کریں اپنے دوستوں کو شیئر کریں عزیزوں کو شیئر کریں ہو سکتا ہے دوستو ہمارا کوئی بتا ہوا عمل کسی کا کوئی کام ہو جائے تو ہمیں آپ کو دعا ملے کہ دوستو دعا سے بڑھ کے کوئی دولت نہیں تو یہ میرا آپ لوگوں کے لیے ویڈیو ہے اور میری دعا سب کے لیے ہے جن لوگوں نے میرے چینل کو لائک کیا ہے میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں مولا ان کی ساری پریشانی رب کریم دور کرے ان کے گھر میں خاندان میں اللہ سکون اور امن چین عطا فرمائے جن لوگوں نے میرے چینل کو لائک نہیں بھی کیا ہے میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں مولا ان کو بھی اللہ تعالیٰ سکون امن چین عطا فرمائے کسی برادر کے ہیں کسی بھی جاتی کے ہیں دوستو میری دعا سب کے لیے ہے اللہ سب کا بیڑا پار کرے دوستو آج ایک عمل بتاؤں گا میں آپ کو محبت کے لیے یعنی حب کے لیے بہت ہی بہترین عمل ہے اس کو کر کے دیکھیں اور میرا تو کئی بار تجربہ شدہ ہے بارہ کا آزما ہوا ہے آپ بھی کریں جائز کام کے لیے کریں انشاءاللہ تعالی بیڑا پار ہے تو قرآن کی سورت ہے جس کا نام ہے والعصر والعصر کو حب کے لیے محبت کے لیے ایک مرتبہ یا تین مرتبہ یا سات مرتبہ اس کو پڑھیں کسی میٹھی چیز پہ دم کر کے جس کو کھلائیں تو انشاءاللہ تعالی محبت میں دیوانہ ہو جائے اور اس کا غلام ہو جائے میاں بیوی میں جھگڑا رہتا ہے تو محبت کے لیے بیوی شوہر کو کھلائے شوہر بیوی کو کھلا سکتا ہے آپس میں بچوں میں یا خاندان میں گھر میں جتنے بھی لوگ ہیں ساس سسر نند بہو ان میں جھگڑا رہتا ہے تو ان کے لیے چینی پہ دم پڑ کے دے سکتے ہیں اور چینی جو چینی میں جو گھر میں استعمال ہوتی ہے تھوڑی چینی لے لیں تو دم کریں اور اس چینی میں اس کو ملا دیں انشاءاللہ تعالیٰ گھر میں اتفاق ہوگا محبت ہوگی اور پیار بڑھے گا حب کے لیے بہت بہترین عمل ہے اس کو آپ کریں فائدہ اٹھائیں اور میرا ویڈیو اور دوستوں کو شیئر کریں اللہ تعالیٰ سب کے گھر میں امن اور چین سکون عطا فرمائے
सब में मोहब्बत अता फरमाए। ये दोस्तों बहुत ही प्यारा अमल है। इसके अलावा दोस्तों हमारे यहाँ पर जिन भूत पलीत जादू टोना किया कराए का इलाज होता है, रूहानी इलाज करते हैं। कोई भी भाई कोई बहन हमारा अगर इस परेशानी में फंसे हुए हैं, किसी ने जादू करा दिया है और वो आप जगह जगह जा के परेशान हैं, तो एक बार इंशाल्लाह ताला मुझे मौका दीजिए, इंशाल्लाह ताला मैं बताऊंगा उस पर खात्मा कैसे होगा। किसी भी किस्म का जादू, सिपली जादू, काला जादू, बंगाल का जादू, तांत्रिक विद्या, अघोरी विद्या, मेरे यहाँ पर सब काट है। मैं सारे इलाज करता हूँ माशाल्लाह आपकी दुआओं से, अल्लाह के हुक्म से। अल्लाह के कलाम में बहुत बड़ी ताकत है भाई। मैंने आपको बताया इसको करें खुद के लिए, मोहब्बत के लिए, बहुत ही बेहतरीन अमल है। तो दोस्तों मुझसे कोई बात करना चाहते हैं, मेरे भाई, कोई दोस्त, मेरे अजीज़, मेरी माँ, मेरी बहनें, जिनके घर में जिनके मियाँ नाफरमानदार है, शौहर उनका कहना नहीं मानता या बीवी उनका कहना नहीं मानती, आपस में झगड़ा रहता है, आपस में नाइत्तेफाकी रहती है, उन लोगों के लिए आप करिए। और आप नहीं कर सकते तो इंशाल्लाह ताला मुझसे बात कर सकते हैं, पूछ सकते हैं, मैं आपको बताऊंगा इंशाल्लाह ताला। तो मैं आपको नंबर दूंगा, मेरा नंबर है 99-277-93-136 और दूसरा नंबर है 99-97-65-11-17। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। आमीन वखर दावान अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन बेरहमत गयार रहमान रहीम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम।